बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डार्स किचन में आज आपको मरकरी के बारे में अपडेट देने लगी हूँ। ये मेरी बेटी का फेवरेट पेट है, तो कुछ दिनों से ये बीमार है और इसको मैं फेस 1 में पेट प्लेनेट है क्लिनिक वहां पर लेके जा रही हूँ। रात का टाइम है तो हमने कहा कि रात सारी ये कहीं हमें तंग ना करे और खुद भी ये अनईजी रहेगा, तकलीफ में रहेगा, तो इसको क्या मसला है तो चेकअप करवा लेना ज्यादा बेहतर है। तो बड़े अच्छे डॉक्टर हैं, अक्सर मैं इसको इधर ही लेकर आती हूँ, इन्हीं डॉक्टर से चेकअप शुरू से करवा रही हूँ। माशाल्लाह 4 साल का है मरकरी और बेटी मेरी ही इसको लुक आफ्टर करती थी। अब शादी हो गई है तो मेरे पास होता है और मेरे हस्बैंड और मैं दोनों ही इसका ख्याल करते हैं। तो सुबह का ये परेशान था, रो रहा था, तकलीफ में था, तो डॉक्टर के पास लेके आई हूँ। अभी वेटिंग में बैठा हुआ है क्योंकि अंदर एक पेशेंट है, डॉक्टर साहब उसको देख रहे हैं, उसके बाद इसको चेकअप करेंगे। सारा दिन मुझे महसूस हो रहा था ये ठीक नहीं है, तो यहाँ पे लेकर आई हूँ तो उन्होंने कहा इसको यूटीआई का मसला है, यूरिन इन्फेक्शन है। तो उसके लिए इसको एंटीबायोटिक इंजेक्शन लगेंगे और इसके कुछ टेस्ट भी करवाएं, ब्लड सीपी करवाएं, आरएफटी करवाएं। तो मैंने कहा चलिए ठीक है, मैं करवा लेती हूँ, अभी जो ट्रीटमेंट है वो तो आप स्टार्ट करें। तो पेन किलर लगाया है उन्होंने और साथ इसको मॉक्सलिन का एंटीबायोटिक इंजेक्शन का कोर्स है 3 दिन का, वो करेंगे। कहते हैं इंशाल्लाह फर्क पड़ जाएगा। अभी फर्स्ट डोज इसको दे रहे हैं, तो बड़े आराम से इसने इंजेक्शन लगवा लिया था, सुकून से बैठा रहा और बिल्कुल तंग नहीं इसने किया। सारा दिन बेचारा बड़ी तकलीफ में रहा। इसकी तकलीफ का कैसे मुझे अंदाजा हुआ, ये जगह जगह बैठता था और अपने लिटर बॉक्स में भी जाके बैठता था। तो मैं जब देखती थी कि लिटर बॉक्स में बैठता है मगर इसने कुछ किया नहीं है और रो भी रहा है, तकलीफ में है, चेहरा ऊंचा करके के कभी मेरे पास आ रहा था, कभी मेरे हस्बैंड के पास जा रहा था। तो हमने कहा बेहतर है इसको दिखा लेते हैं। अब इंजेक्शन लगा है, घर की तरफ वापस जा रहे हैं, इसको लेके जा रहे हैं, तो घर में ही रहता है, बाहर काम ही निकलता है। तो इसको बड़ा अजीब सा लग रहा है, बिल्कुल बच्चों की तरह। लाइट्स नजर आ रही हैं, बाहर देख रहा है, रोड पे देख रहा है और बड़ा अच्छा लग रहा है इसको। बल्कि लपक लपक के ये मेरे हस्बैंड के पास जा रहा था कि मैं उनकी गोद में जाके बैठ जाऊं, क्योंकि जब से बेटी गई है तो इसकी अटैचमेंट जो है ना मेरे हस्बैंड के साथ बहुत ज्यादा हो गई है। वो इसके खाने पीने का ख्याल करते हैं और पानी भी वो उन्हीं के हाथ से पीता है, खाना भी उन्हीं से खाता है। मेरे पास कम ही आता है क्योंकि मेरी अपनी एक रूटीन है, मैं गार्डनिंग का भी करती हूँ और जाहिर है कुकिंग का भी बिजी रहती हूँ, तो इसलिए मेरे पास कम आएगा। जब मैं गार्डनिंग का करती हूँ तो तब मेरे पास आता है बड़े शौक से। अब अगले दिन फिर इसको लेकर आए हैं, इसका यहाँ पे जो इंजेक्शन का कोर्स चल रहा है वो लगवाएंगे। रात इसने बड़ी सुकून से गुजारी, पेन किलर इसको लगा हुआ था तो आराम से सोया रहा, रोया भी नहीं। और आज तो माशाल्लाह बहुत बेहतर है, काफी कंफर्टेबल है, सुकून में है। टाइम पर इसकी ट्रीटमेंट हो गई जिसकी वजह से ये बहुत बेहतर फील कर रहा है। जब मेरी बेटी को पता चला तो वो काफी परेशान हो गई कि इसको मामा फौरन लेके जाएं। मैंने कहा हाँ हम लेके गए हैं इसको क्लिनिक पे, इसकी मेडिसिन स्टार्ट हो गई है, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। तो उसी वजह से फिर मैंने काफ़ी दिनों से वीडियो भी अपलोड नहीं की क्योंकि इसको टाइम देना बहुत ज़रूरी था। इंजेक्शन लगवाने और इसकी देखभाल करनी भी बहुत ज़रूरी थी। क्योंकि जब आप पेट रखते हैं तो बिल्कुल आपको उसी तरह घर के मेंबर्स की तरह उसका ख़्याल करना पड़ता है। तो डॉक्टर ने इसको मेडिसिन भी दी थी, स्टॉर्लिका दी था सिरप, वो मैं इसको 1 ml सुबह शाम देती थी। और एक इसको दी थी क्रैन मिक्स मेडिसिन, वो भी सिरप था, वो भी 1 ml सुबह शाम। वो 3 दिन दिया इसको, 3 दिन ही इंजेक्शन इसको लगे हैं, पेन किलर लगा है और साथ इसको एंटीबायोटिक इंजेक्शन मॉक्सलिन का लगा है। तो उसकी वजह से इसको काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ा है। तो जो आप रखते हैं घर में जो भी पेट, तो वो आपको बताता है मुझे ये तकलीफ़ है, तो आप उसको नोटिस किया करें, उसको लेकर जाया करें कि वो तकलीफ अपनी बयान कर रहा है तो टाइम पर उसकी ट्रीटमेंट होनी ज़रूरी है। अभी मैं इसके नेल्स भी सोच रही हूँ कटवा लूँ क्योंकि काफ़ी बड़े हुए हैं, तो यहाँ पे तो आराम से कटिंग भी करवा लेगा, घर में थोड़ा-सा वो शरारत भी करता है, काबू में भी नहीं आता। तो बाकी ये है, इसको नहलाते-धुलाते मैं और मेरे हस्बैंड ही हैं, हर हफ्ते इसको बाथ भी देते हैं। और भी पेशेंट आए हुए हैं, छोटे बिल्ली के बच्चे भी बहुत खूबसूरत से केज में हैं, उनकी भी ट्रीटमेंट चल रही है, वैक्सीनेशन चल रही है। मैं भी हर साल इसको वैक्सीनेट करवाती हूँ, डीवॉर्म भी करवाती हूँ, 3 माह के बाद डीवॉर्म भी लाज़मी करवाती हूँ। हालाँकि घर में ही होता है,
مگر پھر بھی ڈی وارم کرواتی ہے، ابھی بھی ڈی وارم کی اس کو ٹیبلٹ دی جا رہی ہے، کیونکہ یہ بیڈ پہ بھی بعض دفعہ آ جاتا ہے تو ضروری ہے کہ اس کے صفائی کا بھی خیال رکھا جائے، اور اس کو ڈی وارم بھی کرواؤں اور اس کو ویکسینیشن بھی لگواؤں، کیونکہ گھر میں باقی لوگوں کو کسی قسم کا مسئلہ نہ ہو۔ تبھی اس کے نیلز بھی میں نے کہا چلے کٹنگ کروا لیتے ہیں، تو ڈاکٹر یہ کہہ رہے تھے اگلے والے نیلز میں کاٹ دیتا ہوں تو پچھلے والے ڈیرنے دیتا ہوں کیونکہ یہ باہر نکلتا ہوگا۔ میں نے کہا جاتا تو ہے مگر لان میں ہی جاتا ہے، زیادہ دور نہیں جاتا، باقی بلیوں کے ساتھ اس کی اتنی اٹیچمنٹ نہیں ہے، نہ ہی وہ ان کے ساتھ کھیلتا کودتا ہے، تو آپ پیچھے والے اس کے بھی ناخن سارے کاٹ دیں، تو بہتر یہی ہے کہ ابھی آیا ہوا ہے تو کٹنگ وغیرہ کروا کے ہی گھر جائے۔ تو بڑی دوستی بھی اس کی ڈاکٹر سے ہو گئی تھی، بہت اچھے ڈاکٹر ہیں، بہت پیار کرتے ہیں، بہت خیال کرتے ہیں، جب بھی ان کے پاس آتے ہیں تو اس کو شفا مل جاتی ہے، صحت یاب ہو کے ہی یہاں سے جاتا ہے، اور ویسے یہ پیٹس کو پیار بھی بہت زیادہ کرتے ہیں۔ میں تو بڑی سیٹسفائیڈ ہوں ان سے، تو کیونکہ ان کا کلینک بھی بہت صاف ستھرا ہے، فیس 1 میں ہے، ڈی ایچ اے لاہور، اور ایج بلاک میں پیٹ پلانٹ کے نام پر ہے، تو اگر آپ کو بھی ضرورت ہو تو آپ اپنے پیٹ کو لے کے جا سکتے ہیں ویکسینیشن کے لیے، ڈی وارم کے لیے، خدا نخواستہ اگر بیمار ہیں کوئی مسئلہ ہے تو آپ ٹریٹمنٹ کروا سکتے ہیں۔ اب یہ کافی خوش ہے، اس کی تینوں ڈوز جو ہیں پوری ہو چکی ہیں، اینٹی بائیوٹک تینوں اس کے میں نے کروا دی ہیں، تو اب سکون میں آ چکا ہے اور خوش بھی ہو رہا ہے، دل چاہ رہا ہے گود سے میں نکلوں اور بھاگوں دوڑوں گاڑی میں ہر طرف چکر لگاؤں، کیونکہ 3 دن اس کو لے کر آتے رہے ہیں تو اس کو مزہ آنا شروع ہو گیا، جھولے آنا شروع ہو گئے، بالکل ایسے بہیو کر رہا تھا جیسے ایک چھوٹا بچہ کرتا ہے، تو اسی طرح یہ کر رہا تھا، گود سے نکل کے اس کا دل چاہ رہا تھا کہ میں آگے جا کے سیٹ پہ بیٹھ جاؤں۔ بڑی مشکل سے میں نے اس کو دبوچ کے رکھا ہوا تھا، ورنہ یہ قابو میں نہیں آ رہا تھا۔ جب فرسٹ ڈے میں لے کے گئی تو تب تو یہ نڈال سا تھا، اب ماشاءاللہ ایکٹیو ہے، خوش ہے، دیکھ رہا ہے لائٹس اور گاڑیاں وغیرہ دیکھ رہا ہے، اس کو اچھا لگ رہا ہے، کبھی کھڑا ہو جاتا تھا کبھی بیٹھ جاتا تھا، اس کو بہت ہی مزہ آ رہا تھا۔ تو کھانا اس کو زیادہ تر ہم کیٹ فوڈ ہی دیتے ہیں، کیونکہ شروع سے بیٹی نے اس کو عادت ڈال دی ہوئی تھی، ایک دو دفعہ میں نے کوشش کی ہے اس کو سوپ وغیرہ چکن وغیرہ اسٹیم کر کے دینے کی، مگر اس نے شوق سے نہیں کھایا بلکہ وامٹ کر دیتا تھا۔ چاول کبھی کبھار تھوڑے بہت کھا لیتا ہے، یا پھر کیٹ فوڈ ہی کھاتا ہے، شروع سے اس نے اس کو عادت ایسی ڈال دی ہے کہ اب باقی چیزوں کی طرف اس کا دل ہی نہیں چاہتا کھانے کو، کھانا چاہیے، تبھی تو کیٹ فوڈ کی وجہ سے اس کو یورین پرابلم ہوگی، جو بلیاں کیٹ فوڈ کھاتی ہیں ان کو ہو جاتا ہے مسئلہ، اگر وہ سوپ وغیرہ میں بریڈ اور اس طرح ڈال کے باقی کھانے مکس کر کے روٹی وغیرہ کھائیں تو وہ ٹھیک رہتی ہیں، کیونکہ سوپ میں کافی زیادہ انرجی بھی ہوتی ہے اور پانی بھی چلا جاتا ہے، تو کیٹ فوڈ تو خالی وہ خشک سا ہوتا ہے، لیکوڈ تو کھاتا نہیں ہے، پانی بھی 3 ٹائم یا 4 ٹائم پیتا ہے، گرمی بہت سے آتا ہے تو گرمیوں میں تو پرابلم بلیوں کو یہ ہو جاتا ہے، تو خاص خیال کریں آپ، پانی اپنے پیٹ کو پلائیں اگر آپ کے پاس ہے تو، اگر نہیں کریں گے تو پھر اسی طرح ہوگا جیسے مرکری بیچارے کو ہو گیا، جس نے بھی تکلیف کافی برداشت کی اور ہم بھی کافی اپسیٹ ہوئے ہیں اس کی وجہ سے، اور اس کو لے کے بھاگے ہیں۔ رات کو میں اسی لیے اس کو لے گئی تھی، میں نے کہا آدھی رات کو کہ اس کو مسئلہ ہو گیا تو یہ تکلیف میں رہے گا اور ہمیں بھی یہ افسوس ہوگا کہ ہم اس کو کاش ٹائم پر لے جاتے، تو پھر اسی لیے پھر ہم نے یہی ڈیسائیڈ کیا کہ لے ہی جاتے ہیں اس کو، تو فائدہ ہو گیا، ٹریٹمنٹ بھی اس کی ہو گئی، آپ دیکھیں یہ جمپ مار کے اپنی چلا گیا ہے کہ مجھے پیار کرتے ہیں اور میرا خیال کرتے ہیں، تو میں بھی ان کی گود میں بیٹھوں، بالکل ایسے بہیو کرتا ہے جیسے ایک چھوٹا بچہ کرتا ہے۔ جب بچوں کی شادیاں ہو جائیں، بچے اپنے گھروں میں چلے جائیں تو ہمیں بھی چلے مصروفیت کا ایک بہانہ مل گیا، دونوں بیٹیاں اپنے گھر میں ہے، بیٹا پڑھ رہا ہے A لیول میں، تو یہ جو ہے ہمارے پاس ہے، تو ہم بھی اس کے ساتھ مصروف ہوئے ہیں، میری تو خیر اپنی ایکٹیویٹیز ہیں، ہسبینڈ میرے اس کے ساتھ پھر ٹائم گزار لیتے ہیں، اس کا خیال کرتے ہیں۔ اب یہ کہتے ہیں میں نے گاڑی سے نہیں اترنا، مجھے پھر دوبارہ لے کے جائیں، جھولے اس کو پسند آ گئے کہ گاڑی میں بیٹھ کے جھولے مجھے ملتے رہیں، تو کافی ٹائم بھی لگ گیا تھا، اب گھر واپس آئے ہیں تو اب اس کو بھوک بھی لگی ہوگی، اس کو یہ ہے کہ فٹافٹ دروازہ کھلے میں کھانا کھاؤں اور اپنے بیڈ پہ جا کے سو جاؤں، تو ویٹ کر رہا ہے، اب لاک کھولوں گی اور اس کو لے کے جاؤں گی،
اور اس کا تو دل چاہتا ہے کہ میں ہینڈل پکڑوں، خود دروازہ کھول لوں۔ کافی یہ انٹیلیجنٹ ہے، یہ بہت کاپی کرتا ہے، اس کا دل چاہتا ہے جو ہم کرتے ہیں آگے سے ہینڈل پکڑے گا، میں دروازہ جب کھولتی ہوں تو اس کا دل چاہتا ہے کہ میں بھی اسی طرح کروں۔ اگر اس کی بات نہ سنے تو آگے سے باقاعدہ ہاتھ سے ہمیں تھپکی مارے گا کہ تم لوگوں نے میری بات کیوں نہیں سنی۔ تو اب یہ اپنے کھانے کی طرف جائے گا، وہاں پہ ڈائریکٹ اور کھانا کھائے گا، اور اس کے بعد اس کے سونے کا ٹائم ہو گیا، ویسے بھی انجیکشن لگا ہوا ہے تو 2-3 دن سے یہ سکون سے سو رہا ہے، تنگ بھی نہیں کر رہا۔ الحمدللہ یہ ابھی بالکل ٹھیک ہو رہا ہے، خوش ہے اور جمپے لگا رہا ہے، انجوائے کر رہا ہے، اور ہمیں بھی بڑی خوشی ہو رہی ہے، ریکوری اس کی ہو چکی ہے اور یہ اب اپنے آپ کو بہتر فیل کر رہا ہے۔ تو بس اسی وجہ سے کچھ دنوں سے ہم نے ویڈیو بھی اپلوڈ نہیں کی، تو اس میں بزی رہے، اور اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں کہ یہ ٹھیک ہو چکا ہے، تو آپ کو اس کی اپڈیٹ دینی تھی، دے دی ہے۔ اور بیٹی بھی میری خوش ہے کہ شکر ہے اس کا پیٹ جو ہے نا مکمل صحتیاب ہو چکا ہے۔ آپ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں اور ڈارس کچن کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور فرینڈ سے شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اب اجازت دیں، اللہ حافظ۔